अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले बात करेंगे कि नए इमिग्रेशन कवानीन के बारे में एक नई पेशरफ जो है वो जारी की गई है हुकूमत की तरफ से। इस पर डिटेल के साथ बात करूंगा। उसके बाद स्पेन इमिग्रेशन खुलने के बारे में ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, इस पर काफ़ी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट के बारे में कुछ अहम मालूमात है जो आप के लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस पे बात करेंगे। आखिर में बात करूंगा स्पेन फैमिली इमदाद के बारे में, एक नई अच्छी खबर जिसको आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अहम मैं समझता हूँ, ताकि आप आने वाले वक्त में इसको जानते हैं और इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकें। तो वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स हैं जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिसको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले तो जो आपको लिंक मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, वो मिलेगा नए इमिग्रेशन कवानीन के बारे में जो नई पेशरफ्त है इसको लेके। उसके बाद जो दूसरा आपको लिंक मिलेगा वो मिलेगा स्पेन फैमिली इमदाद के बारे में जो नई अपडेट्स हैं उसका लिंक। ये दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस उन तक पर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि नई इमिग्रेशन कवानीन के बारे में जो नई पेशरफ्त है वो कौन सी है। जैसे कि आप जानते हैं कि नए कवानीन जो हैं वो 20 मई को इम्प्लीमेंट हो चुके हैं। उसके इम्प्लीमेंट होने के बाद मैंने आपको मुख्तलिफ वीडियो में ये बताया था कि जो ओवरऑल जो हुकूमत ने अनाउंसमेंट की है मुख्तलिफ कवानीन की, वो तो हमें मालूम है, लेकिन अब इनके जो आगे बारीक बीनी में काफ़ी ज़्यादा अहम चीज़ें, काफ़ी ज़्यादा नए कवानीन जो है वो निकल के सामने आएंगे जो पार्टिकुलरली इंडिविजुअली मुख्तलिफ लोगों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। इसके साथ साथ जैसे कि आप जानते हैं कि नए कवानीन में कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जिसकी अभी मुख्तलिफ जो अबोगादोस हैं, जो लायर्स वगैरह हैं, वो उसकी निशानदही कर रहे हैं कि वो इमिग्रेंट्स के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है, बल्कि उनसे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स इमिग्रेंट्स के लिए हो सकती हैं। लेकिन ज़्यादातर जो ओवरऑल देखा गया है वो इसका इन कवानीन से ज़्यादा फ़ायदे ही इमिग्रेंट्स उठा सकते हैं। इसी तरह से एक नई पेशरफ्त, एक नई अपडेट जो है वो हुकूमत की तरफ से रिलीज़ की गई है जिससे काफ़ी ज़्यादा इमिग्रेंट्स को फ़ायदा पहुंचने वाला है। ये जो नई अपडेट सामने आई है इसमें ये कहा गया है कि कौन से लोगों को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी। यहाँ पे आपको जो बताता चलूँ कि यूरोपीय यूनियन ने रिसेंटली एक नए कानून पे जो है वो बात की है और एक कोर्ट के आर्डर के मुताबिक जो है अब उसको लेके चला जाएगा। जैसे कि मेरी लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ एक न्यूज़ शेयर की थी यूरोपीय यूनियन की एक कोर्ट की, और उसका लिंक भी आप लोगों के साथ शेयर किया था ताकि आप खुद भी उसको पढ़ सकें। उसमें वाज़ेह तौर पे अदालत ने कहा था कि वो फैमिलीज जो कि छोटे बच्चों के साथ आए हैं अपनी होम कंट्री से यूरोप की तरफ और यहाँ पे वो किसी न किसी मुल्क में आबाद हैं, तो उनको दूसरे इलीगल इमिग्रेंट्स के साथ कंसीडर ना किया जाए। फॉर एग्जांपल बाप और जो है वो मियाँ बीवी हैं और उनके छोटे बच्चे हैं, लेकिन ना मियाँ बीवी के पास डॉक्यूमेंट है और ना ही बच्चे लीगल हैं, तो ऐसी सूरत में उनको प्रायोरिटी दी जाए। तो यूरोपीय यूनियन ने ये आर्डर जारी किए कि बिल्कुल भी उनको इलीगल कंसीडर नहीं करना। अभी स्पेन ने रिसेंटली एक ऐसा ही कानून पास कर दिया है जिसका लिंक मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। लिंक नंबर 1 वहां पे क्लिक करेंगे तो आप उसको खुद भी रीड कर सकेंगे, जिसमें ये कहा गया है कि वो वालिदैन जो छोटे बच्चों के साथ आए हैं और उनके पास लीगल स्टेटस नहीं है, उनको प्रायोरिटी दी जाएगी इमिग्रेशन के तमाम प्रोसेस में। अब अगर आपके गिरदोनवा में कुछ ऐसी फैमिलीज हैं जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है और उनके साथ छोटे बच्चे हैं, उनको काम की परमिशन नहीं है, इस तरह के मसले मसाइल हैं, तो लाजमी तौर पे उनको आगाह करें इस कानून से। प्रायोरिटी से मुराद ये कि उनको जो है वो इमरजेंसी बुनियादों पे उनके डॉक्यूमेंट जो है वो बनाए जाएंगे ताकि वो काम कर सकें और अपनी फैमिली को आगे लेके चल सकें। क्योंकि आप जानते हैं कि यहाँ पे ज़्यादातर जो इमिग्रेंट्स हैं वो इंडिविजुअल पहुँचते हैं मुख्तलिफ बॉर्डर्स को क्रॉस करते हुए यहाँ तक, तो फैमिलीज के साथ बहुत कम फैमिलीज ऐसी हैं जो कि इलीगल यहाँ पे पहुँचती हैं और यहाँ पे इलीगल हो जाती हैं और उसके बाद जो है वो अपना लीगल प्रोसेस आगे लेके चलती हैं। तो इस कानून से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा उन फैमिलीज के लिए जिनके साथ छोटे बच्चे हैं। दूसरा जो कहा गया है वो है अजील।
ازیل والے جو لوگ ہیں، یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ بہت ساری کنٹریز ایسی ہیں جہاں پہ اس وقت ڈکٹیٹرشپ چل رہی ہے، اور ساؤتھ امریکن بہت زیادہ کنٹریز ہیں جہاں پہ ڈکٹیٹرشپ ہے، جس میں وینزویلا، اس کے ساتھ ساتھ نکاراگوا، یہ وہ کنٹریز ہے جہاں پہ اس وقت جو ہے وہ کافی زیادہ مسئلے مسائل ہیں، وہاں کے لوگوں کے پاسپورٹ جو ہے وہ کینسل کیے جا رہے ہیں۔ کیوبا بھی اسی فہرست میں شامل ہے، اور یہ تمام لوگوں کے لیے حکومت نے اسپیشلی ازیل جو ہے ان کے لیے پرائرٹی رکھی ہے کہ اگر وہ یہاں پہ آتے ہیں اور ازیل کرتے ہیں تو ان کو پرائرٹی دی جائے گی، اور ایمرجنسی بنیادوں پہ ان کو ڈاکومنٹس جاری کیے جائیں گے۔ یہ دوستو اپڈیٹ ہے جو کہ نئے قانون میں ایک بہت اچھی شک ہے جو ابھی حکومت نے نئی ایڈ کی ہے، جس میں چھوٹے بچوں والے والدین جو کہ انلیگل ہیں ان کو پرائرٹی دی جائے گی، اور ازیل والوں کو پرائرٹی دی جائے گی۔ اس سے ریلیٹڈ اگر آپ مزید انفارمیشن چاہتے ہیں تو لنک نمبر 1 نیچے موجود ہے، آپ کلک کر کے اس کو خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اسپین امیگریشن کھلنے کے بارے میں تازہ ترین اپڈیٹس کیا ہیں۔ اس پہ کافی دوستوں کے کمنٹس بھی آ رہے ہیں کہ تازہ ترین اپڈیٹس کیا ہیں، کیا امیگریشن اوپن ہوگی۔ جہاں تک دوستو میرا نالج ہے اور جو میں نے تمام چیزوں کو ریڈ کیا ہے جو اس وقت چل رہی ہیں اسپین میں اور پارلیمنٹ میں، اور مختلف اپوزیشن لیڈرز کے ساتھ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پٹیشن دائر کی گئی تھی مختلف لوگوں کی طرف سے دستخط کرنے کے بعد کہ پارلیمنٹ میں اس پہ بحث ہو، اس کی روح سے یہی ہے کہ جون میں جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بحث ہونے جا رہی ہے کہ امیگریشن اوپن ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے۔ اس میں یہاں پہ میں آپ کو اوور آل ایک ویو دے دیتا ہوں کہ حکومت جو ہے اس حق میں ہے کہ امیگریشن اوپن ہو۔ یہی سب سے بڑی دلیل ہوتی ہے کہ زیادہ چانس تبھی ہوتے ہیں جب حکومت خود سیریس ہو لوگوں کو لیگل کرنے کے لیے یا کوئی بھی قانون کو پاس کرنے کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان میں اکثریت جو ہے سوائے 2 کے وہ حکومت کے ساتھ ہیں۔ اس کے بعد جو مذہبی حلقے ہیں جو اس میں کافی زیادہ اہم رول ادا کرتے ہیں، جیسے چرچز وغیرہ کی جو پادریز ہیں، ہیڈ پیدری اور باقی، ان کی طرف سے بھی گرین سگنل ہے حکومت کو کہ لازمی طور پہ لیگل امیگرینٹس کو لیگل کیا جائے۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ فیور میں جاتی ہیں امیگرینٹس کے، اور بہت زیادہ چانس ہے کہ جون میں پارلیمنٹ میں اس پہ بحث ہوگی، ووٹنگ ہوگی، اس کے بعد دوستو رزلٹ نکلیں گے کہ کیا نئی پیش رفت آتی ہے۔ فی الحال جو چیزیں ابھی آپ کو اویلیبل ہیں اس پہ فوکس کریں، اور جن جن لوگوں کا ٹائم پورا ہو رہا ہے لازمی طور پہ وہ اپنے آپ کو لیگل ایز سون ایز ارلی کرنے کی کوشش کریں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کے بارے میں۔ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کے بارے میں کافی لوگوں کو، کافی دوستوں کو کنفیوژن ہے۔ ایک تو بات میں یہ کلیئر کرتا چلوں کہ جو بھی فیملی ویزا یا کوئی بھی دوسرے ڈاکومنٹ اسپین کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے، یہاں پہ منگواتا ہے، تو لازمی طور پہ پولیسیا نیشنل اسلام آباد جو ہے نیشنل پولیس بیورو جو ہے وہاں سے لازمی طور پہ آپ نے سٹیمپ لگوانی ہے تو وہ کارآمد ہوگا، ورنہ وہ کریکٹر سرٹیفکیٹ جو ہے وہ اسپین کے لیے کارآمد نہیں ہوگا۔ یہ صرف اور صرف اسپین کے لیے، باقی کنٹریز کے لیے یہ نہیں ہے، لیکن اسپین کے لیے نیشنل پولیس کی سٹیمپ ہونا ضروری ہے، نیشنل پولیس بیورو سے ٹیسٹ ہونا ضروری ہے، تبھی اسپین میں کارآمد ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو کریکٹر سرٹیفکیٹ کے رول ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ کافی زیادہ اہم ہے۔ اس کے بغیر آپ یہاں پہ لیگل نہیں ہو سکتے، چاہے بیسک لیگل ہو یا نیشنلٹی لینی ہو، کریکٹر سرٹیفکیٹ جو ہے وہ کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ کیونکہ ابھی ریسنٹلی کچھ ایسے مجرم بھی پکڑے گئے ہیں جنہوں نے کریکٹر سرٹیفکیٹ بنوایا، لیکن ان پہ کرائم تھے جو انٹرنیشنل پولیس ہے جس کو انٹرپول بولتے ہیں، وہاں پہ وہ ریکوائرڈ تھے، لیکن انہوں نے پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ بنایا ہوا تھا، جس کی وجہ سے یہ زیادہ ریسٹرکشنز کرتے ہیں ہمارے پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹس پہ، تاکہ کوئی بھی ایسا کریمنل جو یہاں پہ پہنچے وہ یہاں پہ ہماری کنٹری میں لیگل نہ ہو سکے۔ تو اس وجہ سے کریکٹر سرٹیفکیٹ پہ کافی زیادہ زور دیتے ہیں، اس کے بغیر بالکل بھی ممکن نہیں ہے یہاں پہ لیگل ہونا۔ اس پہ میں نے سیپریٹ کافی ڈیٹیل سے ویڈیو بنائی ہوئی ہیں، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آخر میں بات کرتے ہیں کہ اسپین فیملی امداد کے بارے میں ایک نئی اچھی خبر ہے۔ ایک نئی اچھی خبر ترخیصہ نمروسا کے بارے میں ہے، جو کہ 3 یا 3 سے زیادہ بچے ہیں جن فیملیز کے لیے، ان کے لیے بہت اچھی خبر ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ وہ فیملیز جن کے پاس ترخیصہ نمروسا ہے
ان کے اگر بچے یونیورسٹی لیول تک جاتے ہیں ایجوکیشن حاصل کرنے تو اس کے لیے پہلے بھی ڈسکاؤنٹ تھا، لیکن اب حکومت کی طرف سے مزید اچھے ڈسکاؤنٹ کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، جس سے یہ ہوگا کہ اب جو مختلف یونیورسٹیز ہیں جو سرکاری ہیں وہاں پہ اگر بچے پڑھیں گے اور وہ ترقیتاً بھروسہ رکھیں گے تو ان کے لیے بہت بڑا ڈسکاؤنٹ ہوگا ان کی ایجوکیشن میں۔ تو یہ ایک بڑی پیش رفت ہے جو کہ حکومت کی طرف سے اناؤنس کی گئی ہے۔ حکومت یہ چاہتی ہے کہ جو پاپولیشن ہے اسپین کی جو بیسک لیول کی ہے وہ اس کی شرح پیدائش میں اضافہ ہو، 2050 کا جو ٹارگٹ ہے اس کو اچیو کیا جا سکے۔ اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 2 موجود ہے، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، اللہ حافظ۔